हमारे साथ ज्वाइन हो चुके हैं। मुफ्ती साहब, पाकिस्तान तरीके इंसाफ जो इलेक्शन से बाहर हुई है, आप और आपकी जमात इस हवाले से क्या मौक़िफ़ रखती है? अस्सलाम उसामा जाहिद साहब, मैं हुजूर किबला अमीर मुजाहिदीन की बरकत से आपको लाखों सलाम पेश करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया कि पूरी दुनिया के सामने हम PLP का मौक़िफ़ रख सकें। इस सिलसिले में जो आपने सवाल पूछा, पहली मेरी गुजारिश ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमें जो दीन दे कर गए हैं वो दिन को भी चमकता है और रात को भी चमकता है, और जिंदगी का कोई गोशा ऐसा नहीं है जिसके बारे में इस्लाम में रहनुमाई मौजूद न हो। वाज़े और सिंपल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान जब का होस्ट मोहम्मद का जितने भी बहन भाई देख रहे चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी ठोक दे। यहाँ से छोटी सी रिक्वेस्ट है। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में अल्लामा हसन नक्शबंदी साहब ने ये जो इंटरव्यू दिया है, ये इंटरव्यू आपको मुकम्मल इस वीडियो के अंदर सुनने को मिलेगा। तो 1-2 मिनट जो ना वो आपने मेरी बात को भी बर्दाश्त करना है, क्योंकि इस इंटरव्यू ने एक तो मिट्टी जो ना वो पलीत करके रख दी है किसकी, इन नून लीग वालों की और इसके साथ साथ PTI वालों की। एक तरफ से अल्लामा साद हुसैन साहब ने क्या किया है कि PTI वालों की एक किस्म की हिमायत की है उन लोगों की जो बेगुनाह मुकदमात में गिरफ्तार है, अरेस्ट है, उनको कहा है उनके हवाले से कि उनको रिहा किया जाए। और दूसरा, अल्लामा हसन नक्शबंदी साहब ने ये जो कहा है कि जो वहाँ से जिन 50 रुपए के एक स्टाम्प से वहाँ चले जाते हैं और फिर वहाँ से जिनकी वालदा भी मर गई तो वो उसके जनाजे में शिरकत करने के लिए नहीं आए, तो उन्होंने किस तरह से जो है वो पाकिस्तान की तकदीर जो है ना वो बदलनी है, ये तमाम चीज़ें जो है वो की गई हैं। और इस पर मरियम नवाज जो है वो काफ़ी आग बगोला हुई और कल उसने जो ज़बान इस्तेमाल की है और उसकी जो ज़बान खींची है वो खींची फिर इसी अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब ने, उन्होंने इसको जो है ना वो सही अंदाज में सही तरीके के साथ जो है वो जवाब दिया है और इनकी जो हैसियत है, इनकी जो औकात है वो पूरी कौम के सामने रखी है और कौम को बताई है कि इस तरह से ये एक फरेबी और मक्कार लोग हैं और पाकिस्तान को लूट कर जो है वो खा रहे हैं, तो इनके खिलाफ जितनी भी बोला जाए वो कम है। तो आइए नाज़रीन, आपको सबसे पहले अल्लामा हसन नक्शबंदी साहब का ये वीडियो क्लिप सुनवाते हैं। वीडियो सुनने के बाद मजीद हम इसके बाद में बात करते हैं। और 2 लफ्ज़ी बात है, आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि अस्सिद्क़ु युंजी वल कज़िबु युहलिक। फरमाया झूठ इंसान को रुसवा करता है, दलील करता है, और सच इंसान को नजात दे देता है, सच इंसान को कामयाब करता है। खान साहब की जिंदगी में जितने यू टर्न आए हैं और जितनी बातों पर उन्होंने यू टर्न लिया है और जिस लक़ब की वजह से वो दुनिया में मशहूर हुए हैं, ये सारी की सारी उसी की वजह है कि उन्होंने हमेशा झूठ बोला है, जिसकी वजह से आज उनको अपने किए हुए का खुमियाजा भुगतना पड़ रहा। लेकिन मुफ्ती साहब, सवाल ये है कि आप समझते हैं मकाफात अमल है। साद रिजवी साहब ने कहा कि उनके साथ जो हो रहा है ये ठीक नहीं है, हम उन्हें मुकाबले में देखना चाहते हैं, तो माफी नहीं मिल सकती? क्या आप उन्हें दिल से माफ नहीं कर सकते? आज जो फेस कर रहे हैं, उन पर छापे हैं, इलेक्शन से बाहर भेज दिया गया, चार दीवारी का तकद्दुस भी पामाल कर दिया गया। उसामा जाहिद साहब, इससे बढ़कर क्या फराख दिली होगी कि जब सारी दुनिया एक तरफ मजम्मत कर रही थी तो हमारे लीडर, हमारे कायद अल्लामा साद हुसैन रिजवी, जिन पर हर तरह का जुल्म हुआ, उन्होंने आकर सियासी लिहाज से बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया है। और हम अभी भी कहते हैं कि आपने इलेक्शन करवाने हैं तो आप हमारे मद्दे मुकाबिल इनको खड़ा करें और फिर कौम फैसला करे। इस वक्त मैं PP 159 की एक इलेक्शन कैंपेन में हूं और यकीनन बखुदा मैं आपसे सच्ची बात तर्ज कर रहा हूं कि PP 159 की अवाम ने आज इस बात का फैसला दे दिया है कि हमें ना PTI चाहिए, ना हमें शेर चाहिए, ना तीर चाहिए। ये अवाम तो ये कह रही है कि हमारे मसले कोई हल कर सकता है तो वो रसूलुल्लाह का दीन है। हत्ता कि क्रिश्चियन कम्युनिटी हमारे सामने आकर बैठती है, उनकी आंखें नम होती हैं और वो कहते हैं जो बातें आप बता रहे हैं, जो आप हमें बता रहे हैं, ये तो आज तक हमें किसी ने बताया ही नहीं हमारे हुकूक। लेकिन मुफ्ती साहब, मौजूदा जो सिस्टम है, इस सिस्टम के अंदर रहते हुए ये रिफॉर्म्स आप किस तरह ला सकेंगे? क्योंकि उसके लिए 2 तरह अक्सरियत चाहिए। इस्लाम अपनी पावर रखता है, किबला आप तो सियासी तजर्बा रखते हैं। एक वक्त था हमारे ऊपर
پہلے تو سب سے پہلی بات یہ کی جاتی تھی کہ جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کے لائے ہوئے لوگ ہیں، اور آج دوہرا معیار نہیں ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹی ایل پی کو کیا کرنا ہے ووٹ دے کر، کیونکہ ان کو تو اسٹیبلشمنٹ آگے نہیں آگے نہیں آنے دے گی۔ پہلے کہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لائے ہوئے لوگ ہیں، جب دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر میدان میں فتح عطا فرمائی ہے، اب کہتے ہیں جناب ان کو ووٹ دے کر کیا کرنا، کیونکہ ان کو تو اسٹیبلشمنٹ نے آگے جانا ہی نہیں دینا۔ اور جہاں دوسری سیاسی جماعتیں بالخصوص جو 50 روپے پر لندن بھاگے اور جنہوں نے اپنی سگی ماں کا جنازہ نہیں پڑھا، آج وہ قوم کی تقدیر بدلنے آئے ہیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جہاں جاتے ہیں لوگ ہمیں پھول پیش کرتے ہیں۔ ابھی بھی آپ میری گاڑی دیکھ لیں، ہمارے یہاں پر کارکنان دیکھ لیں، اور جہاں پر نون لیگ والے جا رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں جی ان کو تو انڈے بھی نہیں مارنے، وہ بھی مہنگے ہو گئے، ان کو جوتے مارے کہ انہوں نے قوم کے ساتھ کیا ہے۔ 4 مرتبہ یہ وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہا ہے، اور قوم کے پاس نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، قوم خودکشی پر مجبور ہے، لوگ نہروں کے اندر سردیوں میں چھلانگے لگا رہے ہیں، موت کے منہ میں جا رہے ہیں لوگ۔ مسئلہ 2/3 اکثریت کا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ اسلام اپنی پاور رکھتا ہے، اسلام آئے گا، جمہوریت بھی اسلام کے پیچھے چلے گی۔ لیکن مفتی صاحب سوال یہ ہے نا، انٹرنیشنل سطح پہ آپ کیسے خود کو منوا سکیں گے؟ انٹرنیشنل ممالک کے ساتھ آپ کی سیٹلمنٹ ہے کیا؟ جی، انٹرنیشنل فورم پر جس طرح حماس نے پوری دنیا کے سامنے اسرائیل، امریکہ، برطانیہ، ان اتحادی جو مل کر جنہوں نے حملے کیے، تو اس کے باوجود حماس نے اگر ہار نہیں مانی تو ہم نے بھی اسی نبی کا کلمہ پڑھا ہوا ہے جس نبی کا کلمہ حماس نے پڑھا ہوا ہے۔ جس طرح فلسطین آج پوری دنیا کے سامنے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، پھر بھی سپر پاور کے آگے ڈٹا ہوا ہے، تو انشاءاللہ جب حضور کا دین آپ آنے تو دیں۔ یہ آپ کا شکریہ ہے کہ آپ نے پوری قوم کو ہمارا موقف تو سنایا ہے۔ ایک ہمارا سندھ اسمبلی کے اندر ایک شخص کیا، اس نے پوری سندھ اسمبلی کو ہلا کر رکھ دیا۔ اگر ہمیں کم از کم 100 سیٹیں جو ہماری بنتی تو اس سے زیادہ ہیں، لیکن 100 سیٹیں بھی دے دیں تو آپ خود دیکھیں گے، جس طرح آپ مجھے یہاں پر آج دے رہے ہیں، اس کے بعد آپ کہیں گے جناب آپ نے تو اس وقت کہا تھا کہ حضور کا دین پاور رکھتا ہے، اور ہم نے یہ دیکھ لیا ہے کہ حضور کا دین تو پاور رکھتا ہے، اور یہ ہمارے حضور قبلہ امیر المجاہدین فرما گئے۔ لیکن کوئی اتحاد بھی کر رہے ہیں مذہبی سیاسی جماعتوں سے، لائک جماعت اسلامی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب ہے، کسی سیاسی جماعت سے اتحاد کی بھی کوئی باز گشت ہے پارٹی میں؟ صرف اس سے اتحاد ہو سکتا ہے جو رسول اللہ کی عزت پر اس پیج پر آ جائے جس پیج پر تحریک لبیک پاکستان کھڑی ہے۔ فرانس کے معاملے میں ہمارا جو موقف پہلے تھا، آج بھی ہمارا موقف وہی ہے۔ تو جب حضور کی عزت کے مسئلے پر یہ دنیا ایک ہو جائے گی، جو ہمارا بیانیہ ہے کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کرتا ہے، اسے زندہ رہنے کا حق ہی نہیں ہے۔ ختم نبوت کے مسئلے میں، ناموس رسالت کے مسئلے میں، اقلیتوں کے حقوق کے مسئلے میں، خارجہ پالیسی کے معاملات میں، جدید نظام تعلیم کے بارے میں جو تحریک لبیک پاکستان کا منشور ہے، جو اس منشور پر آ جائے، ہم اس کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے تیار۔ ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے منشور پر آ کر بات کرے گا اسی کے ساتھ اتحاد کر سکیں گے۔ مفتی صاحب سے رابطہ رہا لیکن ان کا رابطہ منقطع رہا تو ٹائم کم دے سکے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو انشاءاللہ کھل کر بات کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ فی الحال ہمارے پاس بھی پروگرام کا ختم ہو جاتا ہے۔ اپنے میزبان اسامہ زاہد اور اسد گل کو دیں اجازت، اللہ نگہبان۔ تو ناظرین، یہ تھا وہ انٹرویو جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا، آپ نے ملاحظہ فرمایا، جس میں علامہ حسن رضا نقشبندی صاحب نے ایک جو چیز تھی وہ واضح طور پر بیان کی، اور اس میں انہوں نے پٹواریوں کا بھی جو ہے نا وہ کافی ایسے سمجھے پول کھولا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی بھی جو حقیقت ہے وہ قوم کے سامنے رکھی، ان کو بتایا کہ ان لوگوں نے جس طرح سے ظلم کیا، اس ظلم کے باوجود بھی ہمارا جو لیڈر ہے، ہمارا جو قائد ہے، وہ آج بھی کھل کر کیا کرے، ان کی حمایت کرے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے نا وہ کتنی ایک ان کے حوالے سے نرم گوشہ رکھتی ہے انصاف کے حوالے سے، یعنی جن لوگوں نے جرم کیا ان کو سزا دیں، جنہوں نے جرم نہیں کیا آپ ان کو سزا نہ دیں۔ یہ علامہ سعد چودھری صاحب نے کہا، اور اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے
پھر تحریک لبیک پاکستان کمپین کر رہی ہے، کمپین میں بھی وہ کسی کے اوپر کیچڑ نہیں اچھال رہے، بلکہ وہ اس نظام کے اوپر جو اس نظام کے اندر ظلم ہو رہا ہے اس کے اوپر جو ہے نا وہ باتیں کر رہے اور ان چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اور یہ چیزیں تحریک لبیک پاکستان کے لیے کافی مثبت ثابت ہو رہی ہیں، اور انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ آپ کو جیتتی ہوئی بھی نظر آئے گی۔ یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ ناظرین جو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔